أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم میرے ہم وطنوں بھائیوں اور بہنوں کیا حال ہے آپ بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں گے آپ کی دعاؤں سے آپ کا ہوسٹ اور میزبان مقصود احمد حاضر ہوا ہے 2021 کی سب سے زیادہ سیل ہونے والے فینسی لکے کبوتر لوگوں کی فرمائش پر ویڈیو لے کر رہے ہیں بلیک ٹیل ریڈ ٹیل اور بلیک انڈین جوڑے بہت کم پرائز اور بہت اچھے جوڑے ایک ایک کر کے بتائیں گے ان کی پرائز بھی آپ کو بتائیں گے ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنا بہت اچھے جوڑے سستے اور بہترین ملیں گے ضلع کاڑا شہر کاڑا اور بھائی کا نام شباز قادری ان کے پاس موجود ہے ان کا واٹس ایپ نمبر بھی ویڈیو کے اینڈ پہ بتایا جائے گا تو ویڈیو کا آغاز کرنے سے پہلے جن لوگوں نے ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیتا پلیز ان سے درخواست ہے وہ سبسکرائب کر لیں سونا دیس پاکستان کینٹی کے بٹن کو ضرور دبا لیں تاکہ ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل سکے اور آپ ویڈیو سے فائدہ اٹھا سکیں جو بھی میرے بھائی نیا کاروبار کرنا چاہتے ہیں یا خرید و فروخت کرنا چاہتے ہیں پرانے میرے بھائی ان کے لیے بہت اچھی معلوماتی ویڈیو ہے نئے لوگوں کے لیے بہت سستے جوڑے موجود ہیں تو وہ ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنا تو آئیے بتاتے ہیں آپ کو جی چیک کریں آپ کی سکرین کے سامنے جو جوڑے ہیں بھائی کے پاس یہ ریڈ ٹیل کا جوڑا سکرین پہ موجود ہے چیک کریں ماشاءاللہ اس کی ٹیل اور کٹنگ دیکھ سکتے ہیں آپ بہت خوبصورت جوڑے جی چیک کریں بھائی کے پاس بلیک ٹیل کے پانچ جوڑے بھائی کے پاس موجود ہیں جی چیک کریں اور یہ وائٹ انڈین بھی ہیں اور ساتھ ریڈ ٹیل کا بھی جوڑا ہے جی چیک کریں جوڑے بہت اچھے جوڑے بھائی کے پاس سب بھائی سیل کرنا چاہتے ہیں جی چیک کریں بہت خوبصورت جی ٹیل دیکھیں ان کی بلیک ٹیل کی جی دیکھیں تھوڑا سا آپ کو زوم کر کے بھی دکھائیں گے اور لیدہ جوڑے بھی دکھائیں گے جی چیک کریں بھائی کا سیٹ اپ جو بھائی نے بلایا ہے شہر اکاڑا میں بہت خوبصورت دیکھیں سیٹ اپ بنایا وہ انہوں نے بہت اچھا کاروبار کر رہے ہیں تو جی ہے بھائی کا سیٹ اپ آپ چیک کریں بہت خوبصورت سیٹ اپ اور جی دیکھیں بہت خوبصورت پرندے انہوں نے رکھے ہوئے ہیں جی فریلپ کے بھی جوڑے ہیں بھائی کے پاس جی چیک کریں بلیک ٹیل جی دیکھیں وائٹ اور جی بلیک ٹیل کا پہلا جوڑا ایک ایک کر کے اب ہم دکھاتے ہیں آپ کو چیک کریں بھائی شباز کے پاس جو خود بات نہیں کرنا چاہتے جی بلیک ٹیل کا جوڑا بریڈر جوڑا چیک کریں بہت خوبصورت بالکل بے داغ گارنٹی کے ساتھ ماشاءاللہ سائز دیکھیں ان کا کٹنگ اور ٹیل دیکھیں بہت خوبصورت جوڑا بلیک ٹیل فینسی لکے کبوتر 2021 کا سب سے زیادہ پیسہ اور منافع کمانے والے کبوتروں میں شامل بہت کم پرائز ہے اس کی صرف 6500 روپیہ چیک کریں بلیک ٹیل ماشاءاللہ کٹنگ دیکھیں اس کی اور ٹیل دیکھیں یہ دیکھیں تھوڑا سا قریب سے دکھاتے ہیں آپ کو گارنٹی کے ساتھ بریڈر اگر نہ گارنٹی ہو تو وہ ہماری واپسی ہوگی یہ ایک اور جوڑا چیک کریں دوسرا جوڑا بلیک ٹیل کا بھی چیک کریں ماشاءاللہ یہ دیکھیں ٹیل کٹنگ بالکل 100% گارنٹی کے ساتھ صحت مند جی دیکھیں چیک کریں ماشاءاللہ سائز ان کا بہت خوبصورت 2021 کی پروڈکشن اور پاکستان میں سب سے زیادہ پیسے کمانے والے کبوتروں میں شامل ہے اور بہت کم پیسوں سے آپ کاروبار بھی کر سکتے ہیں جو میرے بھائی نیا کرنا چاہتے ہیں خریدنا چاہتے ہیں ان کے لیے بہت اچھے جوڑے چیک کریں جی دیکھیں تیسرا جوڑا ٹیل دیکھیں بالکل سر کے ساتھ کٹنگ دیکھیں بالکل آؤٹ کلاس سائز بالکل نیپی چیک کریں آپ بے داغ کوئی داغ نہیں ہے 100% گارنٹر شدہ جوڑے چیک کریں ماشاءاللہ آنکھیں خوبصورت جوڑے جی دیکھیں ان کی ٹیل تھوڑا سا قریب سے کیمرہ کرتے ہیں آپ جی دیکھیں ماشاءاللہ کیا خوبصورت جوڑے ہیں
जी देखें टेल इनकी बहुत खूबसूरत ब्लैक टेल का, ये तीसरा जोड़ा सॉरी चौथा जोड़ा चेक करा रहे हैं आपको माशाल्लाह। सर चेक करिए आप टेल देखें बिल्कुल करीब से दिखा रहे हैं आपको कैमरा, जी देखें चेक करें नेपी भी चेक कर सकते हैं आप बिल्कुल बेदाग कटिंग देखें और टेल 100% गारंटी के साथ सेल ब्रीडर जोड़े चेक करें माशाल्लाह। ब्लैक टेल का जोड़ा जी देखें क्या आँखें खूबसूरत ब्लैक टेल फैंसी जोड़े, जे एक और जोड़ा चेक करें माशाल्लाह। वाइट इंडियन जोड़ा बिल्कुल सफ़ेद जिसे आप पंजाबी में भी कह सकते हैं बिल्कुल, ये चेक करें इसकी कटिंग टेल और देखें बहुत खूबसूरत अपनी मिसाल गारंटर शुदा जोड़ा चेक करें माशाल्लाह। साइज इसका खूबसूरत चेक करें आप बहुत खूबसूरत जोड़ा वाइट इंडियन माशाल्लाह बहुत खूबसूरत। ये देखें टेल बिल्कुल करीब से दिखा रहे हैं आपको, ये चेक करें कटिंग बिल्कुल सर के साथ आप लगी देख सकते हैं, चेक करें माशाल्लाह खूबसूरत वाइट इंडियन लक्के कबूतर। ये एक और रेड टेल का जोड़ा माशाल्लाह खूबसूरत, साइज देखें टेल देखें कटिंग और नेपी भी चेक करें बिल्कुल बेदाग गारंटर शुदा जोड़ा, कीमत सिर्फ 6500 रुपया प्राइस है इसकी। रेड टेल फैंसी लक्के कबूतर ब्लैक टेल के बाद सबसे ज़्यादा सेल और मुनाफा कमाने वाले में दूसरे नंबर पर पाकिस्तान में है तो वो है रेड टेल जोड़ा। एक ही जोड़ा है जे रेड टेल का जो हमने आपको दिखाया बहुत खूबसूरत गारंटी के साथ 100% गारंटी ब्रीडर और टेल कटिंग की बेदाग रेड टेल फैंसी जोड़ा, कीमत सिर्फ 6500 रुपया। तो ये थी आज की वीडियो, हमने जो आपको जोड़े दिखाए कम से कम 5 ब्लैक टेल के हैं जिसमें कुछ बच्चे हैं 5वीं 6वीं कली में, उसकी प्राइस है 4500, बड़े जोड़े की 6500 और एक वाइट इंडियन का। तो आइए भाई का नंबर आपको बताते हैं, शबाज कादरी शहर उकाड़ा, नंबर 0308 87 40 899, ये भाई का नंबर है, व्हाट्सएप भी है का नंबर भी है। तो इसी के साथ इजाज़त चाहते हैं, अगली वीडियो में मिलेंगे, पाकिस्तान जिंदाबाद, खुदा हाफ़िज़।